आज से 15 साल पहले पीटीवी ड्रामों के दौर के बाद से हमारे मुल्क में इंडियन ड्रामों का क्रेज था। तकरीबन हर घर में इंडियन ड्रामों को बड़े शौक से देखा जाता था। 90 से पहले हम देखते थे तो अनवर मकसूद के ड्रामे होते थे या हसीना मोइन के ड्रामे होते थे, जिनमें बहुत अच्छी स्टोरी टेलिंग भी होती थी, लेकिन उसके साथ साथ इस्लाही पैगाम भी होता था। ठीक है, आपकी ट्रेनिंग भी होती थी, अदबी और इंटेलेक्चुअल किस्म के ड्रामे होते थे। उसके बाद फिर आया इंडियन ड्रामों का जोर, वहाँ पे हमें ग्लैमर ज़्यादा देखने को मिला और लोग फौरन अट्रैक्ट हुए वहाँ पे। बच्चों और ख़वातीन की ज़बानों पर उन्हीं के अदाकारों, किरदारों और चैनल्स के नाम हुआ करते थे। और तो और बड़ी बहन को आपी की जगह दीदी तक कहा जाने लगा था। बहनोई जीजा जी कहलाने लगे थे। शादियों में वही रसूम मजीद कॉपी की जाने लगी थी जो उनके ड्रामों में दिखाई जाती थी। और कहीं तो हालात यहाँ तक भी पहुँच चुके थे कि घरों में नए पैदा होने वाले बच्चों के नाम भी उन्हीं ड्रामों के किरदारों के नामों पर रखे जाने लगे थे। इस सारी सूरत हाल पर पाकिस्तान भर के उलमा, स्कॉलर्स, अदीब, दीनी जमातों और मीडिया और शोबिस के लोगों तक ने बहुत शोर मचाया। फिर हमारे कल्चर और इक़दार और रवायात से मुताबिकत रखने वाले ड्रामों के दौर को दोहराने की बातें होने लगी। ड्रामे बनने शुरू हुए और फिर पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री ग्रो करने लगी, लेकिन वो पहले वाली बात कहीं नज़र नहीं आ रही थी। ज़्यादातर ड्रामों की स्टोरी लाइन्स भी वही इंडियन ड्रामों में दिखाई जाने वाली घरेलू चालबाजियों, जिन्हें उर्फ़ आम में हाउस पॉलिटिक्स भी कहते हैं, उससे ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता गले में नज़र आने वाला दुपट्टा कुछ कुछ ड्रामों में गायब होने लगा, गोया चेक किया जा रहा हो कि ज्यादा शोर मचता है या नहीं। दूसरी जानिब इलेक्ट्रॉनिक न्यूज मीडिया का भी यही हाल था, लेकिन कोई ज्यादा शोर मचा नहीं, और जो मचा भी तो उसे जानबूझकर इग्नोर किया जाता रहा। बजाय कि हम आने वाले वक्त के साथ साथ अपने आप को मजीद पॉलिश करते या कुछ नई चीज़ें अडॉप्ट करते, हमने बिल्कुल उनको कॉपी पेस्ट करना शुरू कर दिया। हम ये समझ रहे हैं कि शायद ज़्यादा ग्लैमर दिखाने से चीज़ पॉपुलर होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। हम इंडियन इंडस्ट्री में भी देखते हैं कि बहुत कम बजट की उनकी मूवीज़ होती हैं, लेकिन वो बहुत अच्छी स्टोरी बेस होती है, तो वो वहाँ पे हिट हो जाती हैं। आपको ऐसी चीज़ें दिखानी चाहिए जो आपकी सोसाइटी में कुछ बेटरमेंट ला सके, कुछ इन्हांसमेंट कर सके, ना कि आप सिर्फ घरेलू झगड़े दिखाते हैं जो कि हाउस पॉलिटिक्स होती हैं। अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन सेट हो रही हैं हमारे ड्रामास के थ्रू, या फिर एक बहुत टॉक्सिक रिलेशनशिप दिखाई जाती है, या फिर एक अनरियलिस्टिकली प्लेजेंट रिलेशनशिप दिखाई जाती है, विच इज़ नॉट द ट्रूथ। The truth is very different from what is being shown. सास बहू की, हस्बैंड वाइफ टिपिकल लड़ाइयाँ हैं, उसको इनकरेज किया जा रहा है। बेसिकली उसको सॉल्व करने का कोई तरीका नहीं शो किया जा रहा। मोस्टली ये दिखाया जा रहा है सेपरेशन ले लो, छोड़ दो। लोग फिर रिलेट हो जाते हैं और फिर उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं कि मे बी दिस इज द राइट डिसीजन। Nowadays, whatever culture we are observing in the dramas, they are totally in against of our values, our culture, and are all the learning and teachings of Islam. आज दुपट्टे की बात तो साहब क्या कीजिए, मैं तो सोच रहा हूँ कि वो अल्फाज क्या कहना भी हमारे लिए मुनासिब हैं कि जिनके ज़रिए से मैं आपको वो तमाम तर चीज़ें विजुअलाइज करा सकूँ, हमारे ड्रामों की कहानी का नक्शा खींच सकूँ। सोचना इतना इसलिए पड़ रहा है कि हमें एहसास है इस बात का कि सारे सीन्स और स्टोरीज को अल्फाज के ज़रिए विजुअलाइज करवाना भी गलत है, और ये जालिम फिल्माने और दिखाने से भी गुरेज नहीं करते। मीडिया की जिम्मेदारी है कि वो अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करें जिसमें मेंटल ग्रोथ हो ना सोसाइटी की, पॉजिटिविटी आए और नेगेटिव चीज़ों को नहीं ज़्यादा दिखाया जाए। बहुत कम ड्रामे हैं जिनसे हमें रियल लाइफ पता चल रहा है कि हाँ ऐसा होता भी है, और मोस्टली ड्रामे ऐसे होते हैं जो कि बिल्कुल ही आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें दिखाते हैं जो ना हम अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हैं, और सेकंड ये कि वो हमसे रिलेट भी नहीं करता। हमारी ड्रामा इंडस्ट्री अनफॉर्चुनेटली बहुत नेगेटिव रोल प्ले कर रही है, स्पेशली इन लाइव्स ऑफ पीपल जो या तो न्यूली मैरिड हैं या फिर बहुत सेंसिटिव या वल्नरेबल माइंड्स रखते हैं। अगर आप पाकिस्तानी ड्रामे देखें तो उसमें मुसलसल रिश्तों का तकद्दुस पामाल किए जा रहे हैं और ऐसे ऐसे इश्यूज उठाए जा रहे हैं। मैं नहीं समझती कि पाकिस्तानी माशरा इतना खराब हो गया है कि जिसे बहन का बहन रिश्ता खराब कर रही है, नंद का भावा रिश्ता खराब कर रही है। तो ये क्या दिखा रहे हैं? कैमरा का तो पहला काम ये है कि ना इन चीजों पे देखे। आजकल टीवी स्क्रीन्स और सोशल मीडिया पर दिखने वाले एड्स इस कदर वल्गर हैं कि बच्चों या घर वालों के दरमियान बैठकर न्यूज देखते देखते भी कमर्शियल सामने आने पर या तो आपको चैनल तब्दील करना पड़ता है या फिर स्क्रॉल डाउन करना पड़ता है। यानी मुझे शर्म आती है ये बात कहते हुए कि ख़वातीन को हमने एक बाज़ारी प्रोडक्ट बना के पेश कर दी। ये बाज़ारी चीज़ है, इसे दिखाओ या इसे हर एंगल से दिखाओ, जिस एंगल से ज़्यादा पैसे मिल सकते उस एंगल से। तो आप बताइए, आप में
اور ان لوگوں میں کیا فرق ہے جو کاروبار یہی کرتے ہیں. یہ سب بیکار کی باتیں ہیں کہ لباس اگر آپ نے اس طرح کا پہنا ہے تو ماڈرن کا ہوں. ماڈرن کا مقصد ہرگز ننگا ہونا نہیں ہے. ہم اخلاقی گراوٹ کے انتہائی پست مقام پہ پہنچ چکے ہیں. ہمارے اداروں کو بھی دیکھنا چاہیے, لیکن اداروں کو اپنی لڑائیوں سے فرصت نہیں ہے. وہ کیا دیکھیں گے؟ دو غلط چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ہم ان کو غلط انداز سے پورٹری کر, دوسرے یہ کہ ایک تاثر یہ جاتا ہے کہ ہم شاید اسی طرح کی اور اسی طرح کے ہی رہتے ہیں اور اسی طرح سے ہم اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں بہت سارے جو تاثر دنیا بھر میں ہمارے بارے میں ہیں وہ شاید سوشل میڈیا کے ریفرنس ہیں, لیکن جب لوگ یہاں آتے ہیں اور ملتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو انہیں کوئی اور تاثر بھی ملتا ہے. لیکن اس کو زائل کرنے کے لیے بہت لمبا عرصہ چاہیے ہوتا ہے, بہت لمبا 1-to-1 ایکسچینج چاہیے ہوتا ہے. پلس یہ کہ جو ڈیویشن ہے وہ بیسکلی ٹین ایجرز پہ زیادہ امپیکٹ ڈالتی ہے, اس لیے کہ کچے ذہن ہوتے ہیں, بہت زیادہ انالیسس کرنے کی, آرگومنٹ کرنے کی یا کسی ایک چیز کو ایبزارب کرنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے. تو جو دکھتا ہے وہی بکھرا ہوتا ہے اور وہی سچ سمجھا جاتا ہے. مثال کے طور پہ صابن کا ایڈ ہے, صابن میں ہاتھ بھی تو آ سکتا ہے, تو آپ کو بالکل واش روم کے اینگل لینے کی کیا ضرورت ہے؟ کمرشلز کا تو بہت ہی برا حال ہے, یعنی ایسی چیزیں کہ جو اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے وہ کمرشل میں کھلے عام ہر چیز دکھائی جاتی ہے. جو پہلے کے ایڈس بنتے تھے جس سے نورا دسترخوان سب بیٹھے ہوتے تھے, جو خواتین ہوتی تھیں انہوں نے دوپٹہ لیا ہوا کرتا تھا, بہت اچھے ایڈس ہوا کرتے تھے اور عوام کی طرف سے بہت پازیٹیو رسپانس آتا تھا. وہ معلوم بھی نہیں تھا کہ یار اس طرح کے ایڈس بنیں گے, خواتین اس پہ آئیں گی, دوپٹہ نہیں ہوگا. اب تو لوگ پروڈکٹ سے زیادہ تو خواتین کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ ایڈز ایسے بنانے ضروری ہیں, اور اگر ہیں تو کیوں؟ کیا ہمیشہ ایڈز ایسا ہی بنا کرتے تھے؟ کسی زمانے میں سینسر ہوتے تھے اشتہار, ایجنسی سینسر کرتی تھی, کلائنٹ سینسر کرتا تھا, پھر ویسے بھی اشتہار کوئی اگر 19-20 کوئی اشتہار چلا تھا قیامت آ جاتی تھی میڈیا پر کہ صاحب یہ کیا ہو رہا ہے. آج دیکھیں وہ اشتہار ہوتے ہیں کہ آپ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے فیملی کے ساتھ دیکھ نہیں سکتے ان اشتہارات کو. ایسے بھی ایڈورٹیزمنٹ رہے جس میں ایڈونچرزم کو, آپ سینسیشن سیکرز کو ماؤنٹین کلائمبنگ کے ریفرنس سے, ایتھلیٹس کے ریفرنس سے, جاگنگ آن دا ٹریک کے ریفرنس سے پریزنٹ کرتے تھے اور وہاں پہ اسٹیمنا کو انڈیکیٹ کرتے تھے. ایک زمانے میں پولکا بھی ہوا کرتی تھی, پہلے وہ صرف بچوں کی آئس کریم تھی, پھر اس کے بعد کہا گیا نہیں کچھ ایسے فلیورز بھی لائیں جو ایڈلٹ کے ہوں, جیسے ڈارک چاکلیٹ وہ ایڈ کی گئی تو اب وہ بڑوں کی بھی آئس کریم ہو گئی. پھر یہ بھی ہوا کہ جی اس کو ڈیزرٹ کے طور پر پیش کریں. ناؤ دو آئس کریم از اویلیبل فار آل سیزن. یہ ایسے برانڈ بنے کہ جی اب آئس کریم بچوں سے ہٹ کر, بڑوں سے ہٹ کر, اب وہ مٹھائی یا کھیر گھر میں بننے کے بجائے وہ یوز ہو. ایڈز ہمیں بنانے چاہیے جو کچھ ریئلٹی بیسڈ ہوں, اس کے اندر کچھ کریٹیو ہو, جو موٹیو ہے اس چیز کا, اس پروڈکٹ کا, وہ موٹیو اصل میں شو ہو, نہ کہ اس میں کوئی ولگیرٹی ہو یا اس کے اندر ضروری نہیں ہے آپ کسی وومن کو شو کریں, اس کی ہی بیوٹی, اس کے ہی فیچر پہ آپ اپنا فوکس کریں, بلکہ جو آپ کا پروڈکٹ ہے, جو آپ کا اصل موٹیو ہے چیز کا, آپ اس کو پروموٹ کریں, کریٹیو ہو, اس کے سلوگنز اچھے ہوں. تو اس طرح کا اس میں کوئی فیملی ٹائم دکھا رہے ہیں, اس میں ہمارے بڑے بزرگوں کی کوئی اہمیت, کوئی ان کی ویلیو دکھا رہے ہیں. جیسے بہت پہلے ایک کھیر کا ایڈ آیا کرتا تھا جو بہت فیمس تھا, فیملی ٹائم امپورٹنٹ ہے یا ایک پیرنٹس کی ویلیو امپورٹنٹ ہے, تو آپ وہ پروموٹ کریں, وہ دکھائیں. ٹوٹلی آج کل کے ایڈس کے اندر جو ہے وہ وومن کو آبجیکٹیفائی کرا جا رہا ہوتا ہے. جو ہمارے پاس پروڈکٹ ہے, جو ہمارے پاس آبجیکٹ ہے, اس کا کیا موٹیو ہے, اس کی کیا خصوصیات ہیں کہ اس سے کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا ہے. نارملی ہمارے ایڈس میں یہ سب کچھ نہیں دکھایا جا رہا ہوتا. ہمیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ ایک لڑکی خوبصورت سی وہ بیٹھی, اس نے یہ کرا, وہ کس طرح یوز کری یہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے. اور زیادہ فوکس ہو رہا ہوتا ہے اس وومن کے اوپر, یا اس کے اندر اور بھی جو بھی ان کی فیملی دکھائی جا رہی تھی ان کے اوپر. کوئی خواتین ہے, کوئی لڑکی, تو آپ اس کو اچھی طرح سے دکھائیں. جیسے رمضان میں روح افزا وغیرہ کا ایڈ دکھایا تو اس میں کھاتے ہیں کہ لڑکی جو ہے بہت تمیز تہذیب کے کپڑے پہنی ہوئی ہے, بھائی وہ دوپٹہ لی ہوئی ہے سر پہ, تو وہ ایک مینریبل لگ رہا ہوتا ہے دیکھنے. غیر ملکی چینل سے ایک اشتہار چلتا تھا جس سے میں بڑا امپریس ہوا تھا. اس میں کچھ بھی نہیں, کوئی کاپی نہیں, سنگل ورڈ بھی نہیں. اس میں صرف ایک آدمی طبلہ بجا رہا ہے, ایک بچہ آ رہا ہے ایسے دانت بجا رہا ہے, وہ طبلہ زور سے بجاتا ہے, بچہ دانت زور سے بجاتا ہے, وہ اور زور سے طبلہ اور زور سے دانت بجاتا ہے انگلیوں سے, وہ طبلہ زور سے بجاتا, طبلہ پھٹ جاتا ہے, یہ دانت زور سے بجاتا ہے, فلاں ٹوتھ پیسٹ استعمال کرتا ہوں, یہ نہیں ٹوٹیں گے. یہ کریٹیوٹی ہے نا. ٹوتھ پیسٹ کا اشتہار تھا اور آپ نے ایک طبلے سے کے ساتھ اس کی سنگت کروا کے اور اس کو ایک بالکل انوکھا سا آئیڈیا دے دیا آپ نے. یا یہ ضروری ہے کہ وہ امی جان آئیں میک اپ کر کے اور وہ بتائیں کہ بیٹا آؤ چلو تمہیں میں ورش کراتی ہوں. تو ہم نے تو یہ طے کر لیا ہے کہ ہم ہر اشتہار میں عورت کو استعمال کریں گے, اس کے بغیر ہمارا گزارا ہوگا نہیں. اشتہار جو ہیں وہ لوگوں کے خوابوں پہ بنائے جاتے ہیں. آپ ان کے خواب, ان کی چیزوں سے بات کریں, ان کو ڈسکس کریں اور ان کو پورٹری کریں, بجائے اس کے کہ جی کسی اننیسیسری ایلیمنٹ کو جو کہ وہاں ضرورت نہیں ہے اس کو وہاں پورٹری کیا جائے. دیکھیے وہ جنگل جو ہم نے لکھا تھا کہ اس میں آپ دیکھیں کہ پروڈکٹ کی کوالٹی اور خوبیاں سے بیانی مبالغہ اس میں کہیں نہیں ہے. آپ دیکھیں آج پروڈکٹ میں جو مبالغہ آرائی ہوتی ہے, آپ جو پروڈکٹ آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں, جیسی دکھا رہے ہوتے ہیں, جیسی بتا رہے ہوتے ہیں, جب آپ گھر لاتے ہیں وہ نہیں ہوتی. وہ تو یہ کاروباری اخلاقیات کے بھی خلاف ہے.
खातून को दिखाया, क्रीम दिखाने के बाद वो काली से गोरी हो गई, जो मुमकिन नहीं होता। चैनल्स बनाते हैं, चैनल्स खोल के बैठते हैं, वो सिर्फ ये सोच लें कि जो कुछ भी हो रहा है, हमें अपना फायदा देखना है, हमें अपना पैसा कमाना है। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हम इस तरह सोचेंगे तो हमारी सोसाइटी, इस्लामिक सोसाइटी और गैर इस्लामिक सोसाइटी में कोई फर्क नहीं रहेगा, क्योंकि हमारी पहचान ही हमारी तहजीब है। ये नहीं कह रही कि सीधा बुर्का पहन के बैठ जाएं, ये भी नहीं कह रही हूँ कि बिल्कुल ही आप आउट ऑफ बॉर्डर कर दें खवातीन को, लेकिन एक तहजीब होती है, तमीज़ होती है। उसके साथ खवातीन को किन किन एड्स में लेके आना चाहिए और खवातीन को ह्यूमन बीइंग के तौर पर लेके आना चाहिए, अट्रैक्शन के तौर पर नहीं लेके आना चाहिए। अब एक इश्तिहार एक डीप फ्रीज़र का चलता था, वो बड़ा मज़ाक़खेज़ इश्तिहार था। उसमें 3 ख़वातीन दिखाई जाती थी, एक साड़ी वाली खातून होती थी और एक जो कमीज शलवार वाली, एक जीन्स और शॉर्ट्स वाली खातून होती थी। उसके 3 स्लोगन उसके थे, रिलायबल, ड्यूरेबल, स्ट्रॉन्ग। जिस अहमक ने भी वो इश्तिहार बनाया था, उसने उस डीप फ्रीज़र को रख के 3 मुख्तलिफ ख़वातीन खड़ी की। जो साड़ी वाली खातून थी, उसके नीचे स्लोगन का ये हिस्सा लिखा हुआ था ड्यूरेबल। जो कमीज शलवार वाली थी, उसके नीचे था रिलायबल, और जो जीन्स पहन रहे उसके नीचे लिखा हुआ था स्ट्रॉन्ग। क्या मतलब है? क्या बेच रहे हैं आप? फैमिली व्लॉगिंग वीडियोस में दिखाई जाने वाली जिंदगी दरअसल हमारे घरों में जहर घुल रही है, क्योंकि कंटेंट देखने वाले को ये नहीं पता कि ये सब कुछ जो इस वीडियो में दिखाया जा रहा है वो ड्रामाई या महज व्यूज ज्यादा लेने के लिए है या फिर कहीं कोई हकीकत भी है। उस वीडियो में दिखाई जाने वाली फैमिली और उनके लाइफस्टाइल में अपनी फैमिली और अपना लाइफस्टाइल लोग कंपेयर करने लगते हैं और फिर शुरू होता है वो सब कुछ जो घर को घर नहीं रहने देता। इस वीलॉग को देखने वाले या वाली के अंदर से हर दूसरे सीन पर आवाज आने लगती है, क्या बात है यार, काश ऐसी लाइफ मेरी भी होती, और ये काश आपको कहीं का नहीं रहने देता। एक्सपेक्टेशंस की एक पूरी कहानी शुरू हो जाती है जिसका इख्तिताम बहुत बुरा होता है। अगर हम पोर्ट्रे कर ही रहे हैं तो एक रियलिस्टिक इमेज दिखाएं जो गोल सेटिंग में लोगों के हेल्प करे, जो लिटरेट भी होते हैं और जिन्हें पता भी होता है, वो इस इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं कि शायद ज़िंदगी इस स्पेसिफिक तरीके से दिखनी चाहिए, which is not true. They have converted modernism into, some kind of vulgarity, and they are thinking that if we are doing this, so this is called modernism and we will be called modern, though that's not modernism, that's a backwardism. सुनने वाले को और देखने वाले को उसकी जहनियत के मुताबिक रास्ता फराहम करते हैं कि तुम यूँ भी सोचो, यूँ भी सोचो और यूँ भी सोचो। जहन साजी हो रही है, ब्रेन वॉशिंग की जा रही है, लोगों को एक ख़ास तरीके से सोचने पे आमादा किया जा रहा है, एंगलिंग हो रही है। इस एंगल से सोचिए आप ज़रा। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है, लेकिन कंटेंट क्रिएशन की बात करें तो ये टैलेंट इस्तेमाल कहाँ और कैसे करना है ये बहुत कम लोगों को पता है, या फिर यूं कहें कि चंद ही लोगों को पता है। बाकी सब तो सिर्फ पैसा बना रहे हैं और अपने उसी क्रिंज कंटेंट की बिना पर कमाए जाने वाले पैसे से बनाई जाने वाली लग्जरी लाइफ दिखा दिखा कर आपको इस नशे का आदी बना रहे हैं। हम अपने नॉर्म्स, अपने वैल्यूज़ के साथ रहते हुए चीज़ों को ओरिजिनल और उनको नोवेल बना सकते हैं, एक नई जिद्दत दे सकते हैं, और कुछ इस तरह की चीज़ों से इज्तनाब करते हुए ऐसा कंटेंट बनाते हैं जो कि उससे डिविएशन के मुतरादिफ होते हैं। और नोवेल्टी में हमें जो है वो ये ज़रूर सोचना चाहिए कि हम बियॉन्ड द बॉक्स उस हद तक ना जाएं जहां उसकी वजह से जो है वो कोई डैमेज हो। 20 साल पहले अगर किसी बच्चे से पूछा जाता था कि बेटा बड़े होकर क्या बनोगे, तो जवाब में वो डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट या फिर इसी तरह के और पेशे का जिक्र करता था। लेकिन आज का बच्चा इस सवाल के जवाब में कहता है मैं बड़ा होकर फलाना यूट्यूबर बनना चाहता हूँ। आज के 10 से 18 साल की उम्र के बच्चों की नज़र में सबसे अच्छा और हेल्दी प्रोफेशन यूट्यूबर बनना है। इसमें मोबाइल का कसूर नहीं है, इसमें लैपटॉप का कसूर नहीं, इसमें टैब्स का कसूर नहीं, लेकिन जितना छोटा गैजेट देंगे उसको मूव करना और उस पर कंट्रोल करना ज़्यादा मुश्किल है। स्क्रीन टाइम के लिए कंट्रोल हो, बच्चों को खाने खिलाने के लिए खिलौनों का होना ज़्यादा ज़रूरी है बमुकाबला के जी आप उसके हाथ में मोबाइल थमाएं। मैं ऐसा कंटेंट बनाने वालों पर तनकीद करने के लिए यहाँ स्क्रीन पर नहीं आया हूँ। हाँ, उन्हें भी तरबियत की ज़रूरत है, लेकिन जो मैं सवाल करने जा रहा हूँ उसका जवाब बड़े सोच समझ कर दीजिएगा। एक यूट्यूबर अपनी वीडियो में एक नॉर्मल से घर के एक रूम में बैठा दाल चावल खा रहा है और वीडियो बना रहा है उस पर, और दूसरी वीडियो में व्लॉगर फैंसी रेस्टोरेंट में 1 से 2 लाख रुपए का खाना खा रहा है और फैंसी डिशेस के नाम लेता जा रहा है। बताइए ज्यादा व्यूज किस वीडियो को मिलेंगे, ज्यादा क्लिक्स या ज्यादा लाइक्स किस वीडियो पर होंगे? अमीर यूट्यूबर या बड़ा यूट्यूबर किसे माना जाएगा? जी हाँ, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। फैंसी रेस्टोरेंट में खाना खाने वाले यूट्यूबर को ही आप बड़ा यूट्यूबर या अमीर यूट्यूबर कहेंगे और शायद उसी से इंस्पायर होंगे। तो फिर क्या कसूर सिर्फ वीडियो बनाने वाले का है? मेरे ख्याल से तो इस मामले में ज्यादा कसूरवार वालिदैन हैं।
اس میں نہ بچے کا قصور ہے نہ گیجٹ کا قصور. اس میں اگر جو کوئی قصوروار ہے تو وہ پیرنٹس ہیں, وہ سگنیفیکنٹ ادرز ہیں, وہ کیئر گیورز ہیں جو یہ کہتے ہوئے پائے جائیں کہ آج کل تو بچہ موبائل چھوڑتا ہی نہیں. کیوں آج کے ٹین ایج بچے پورا دن فونز میں گھسے رہتے ہیں؟ کیا ان کے والدین کا چیک ہوتا ہے کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ بچہ جو دیکھے گا وہی فینٹیسائز کرے گا. بچے نے موبائل اسی لیے نہیں چھوڑا کہ میں نے اس سے چھڑوایا نہیں. میں نے اگر شروع سے ہی اس کی پریکٹس رکھی ہوتی تو مجھے اس پر کوئی امپوز کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. لوگ امیٹیٹ کرتے ہیں, کسی اور بچے کے پاس ہے, میرا بچہ بھی مانگتا ہے چیزیں, اس کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے. کچھ افیکٹو اسٹریٹجیز کی ضرورت ہے. کچھ چیزیں ہیں جو موبائل پہ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں, بچے بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹریول ولاگس ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھیں. کچھ کارٹونز ہیں, ان کو دیکھ لیں. پلس یہ کہ اٹینشن اسپین جو ہے وہ سب سے زیادہ بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے کہ آپ ایک ہی چیز کو دیکھنا چاہتے ہیں اور اسی کے ساتھ آپ اسٹک ہو کر رہتے ہیں, اینڈ یو آر ناٹ ٹیکنگ انٹرسٹ ان ادر ایکٹیویٹیز, ان ادر کائنڈ آف نیومیریکل ایبلٹی, وربل ایبلٹی یا کوئی اور چیز جو پڑھنے لکھنے کی. بیکاز دا پلیجر وچ اے پرسن از گیننگ, اس کے لیے ریسٹرکشنز ہوں, پیرنٹل کنٹرول ہو اور اس کے ساتھ چیزوں کو چلایا جائے. ہمارے کانٹینٹ کریٹرز اور شوبز کے حضرات کہتے ہیں, جی ہاں وہی والے کہ جو صرف پیسہ بنانے کے چکر میں رہتے ہیں, چاہے اس کے لیے کسی بھی حد کو کراس کرنا پڑے. ان سب کے پاس ایک جیسا بہانہ ہے. کہتے ہیں کہ لوگ دیکھنا ہی یہ چاہتے ہیں, اسی لیے تو ہم ایسی ویڈیوز بناتے ہیں. لوگ کہتے ہیں صاحب یہ عوامی ڈیمانڈ ہے. ڈراموں میں بھی یہی ہے صاحب, لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ جو چاہتے ہیں وہ آپ کبھی دے ہی نہیں سکتے. بھائی میڈیا کے لوگ جو ہیں وہ تو لیڈر ہیں نا, گیٹ کیپر ہیں نا, انہیں طے کرنا ہے کہ کیا چیز جانی ہے اور کیا چیز نہیں جانی. تو کہاں کی لیڈرشپ ہوئی؟ آپ اگر میڈیا کے لوگ ہیں اور آپ جو ہیں وہ اوپینین لیڈر ہیں تو آپ کو ذوق ڈیولپ کرنا پڑے گا, نہ کہ آپ کو عوام کے ذوق تک آنا پڑے گا. آپ عوام کی انگلی پکڑ کے اپنی سطح پہ لائیے نا. آپ تو نیچے اتر کے ان کی سطح پہ کھڑے ہو رہے ہیں, تو پھر آپ نے کون سا تیر مار دیا؟ یہ کوئی کریٹیوٹی نہیں ہے اور یہ کوئی کام نہیں ہے. دور رس نتائج جو اس کے ہوتے ہیں اسے ہم نہیں دیکھتے. ہم فوری یافت کیا ہے, اس وقت ہمیں پیسہ مل رہا ہے, بزنس تو ہو جائے گا, ویلیوز تباہ ہو جائیں جو ہو گئیں. اس وقت آپ پیسہ کما لیں گے, اس کا نقصان آپ کے آنے والی نسل کو پہنچے گا. ایسے تمام لوگوں کے لیے ایک مثال تو ان انفلوئنسرز کا کانٹینٹ ہے جو اچھا کانٹینٹ بنا رہے ہیں اور جسے لوگ شوق سے دیکھ بھی رہے ہیں اور ساتھ ساتھ سراہتے بھی ہیں. اور دوسری بڑی مثال ترکیہ کے ڈرامے درلش ارطغرل اور کرولش عثمان ہے. اب ذرا سوچ کے بتائیے, ایمانداری سے بتائیے گا, کتنے وائرل ہوئے یہ ڈرامے پوری دنیا کے اندر, صرف پاکستان میں ہی نہیں. کیا ان کے اندر کوئی ولگیرٹی ہے؟ کیا ان کے اندر کوئی فحش سینز ہے؟ تو پھر کیسے اتنے ویوز مل جاتے ہیں ایک ایک ایپیسوڈ کو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کرنج نہ بھی ہو, فحش لباس نہ بھی ہو, ویڈیوز میں ولاگز میں جسم کی نمائش نہ ہو رہی ہو, پھر بھی ویوز مل سکتے ہیں. میں کرنج بنانے والوں سے صرف ایک ہی بات کہنا چاہوں گا, بھائی آپ کے پاس تو سکلز ہیں, ٹیلنٹ ہے, برے کانٹینٹ کی جگہ اچھا کانٹینٹ بھی بنا سکتے ہیں. بس ذرا ہمت کرنی پڑے گی. شاید ویوز تھوڑے کم آئیں لیکن آپ اچھا کام کر رہے ہوں گے تو آپ کو سکون ملے گا. وہ لوگ جو کہ ہمیں کانٹینٹ پیش کر رہے ہیں, بیسکلی اگر ان کی سوچ میں تبدیلی آئے گی تو تبھی وہ اچھا کانٹینٹ جو ہے وہ ہم تک پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور ہماری ریئل جو اپنی جو چیز ہے جس کو بیسکلی ہمیں فالو کرنا چاہیے, اگر ہم اس پہ اسٹک رہیں تو پھر آئی تھنک کہ ہم جو لوگ ہیں, عام لوگ جو دیکھ رہے ہیں, وہ اس سے اچھی چیز ہی پھر گین کریں. The new generation that is, Gen Alpha, its demands are different. I really recommend that we should develop such a content that they can get an idea what is in actual real. اور اب میں مخاطب ہوں کانٹینٹ دیکھنے والوں سے, یعنی ویورز سے. یہ ضرور ہے کہ ہم جیسے جیسے آگے بڑھتے ہیں, ٹیکنالوجی بڑھتی ہے, آپ ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے. آپ چیزوں کو سکھاتے ہیں, انفارمیشن ٹیکنالوجی کو سکھاتے ہیں, اس سے بچے لرن کریں, لیکن اس کے لیے کوئی نہ کوئی ٹائمنگ ہو, اس کے لیے کوئی نہ کوئی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. اور اس کے لیے ایک جو سب سے اہم چیز ہے وہ ریڈینس ہے کہ بچے کو کس وقت کیا چیز دی جا سکتی ہے انڈیپینڈنٹلی وداؤٹ اینی مانیٹرنگ. اس وقت جب آپ نے اس میں انکلکیٹ کر دیتی ہیں اپنی مورل ویلیوز کو, اس کے بعد پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کی غیر حاضری میں بھی اپنی تمام چیزوں کا جو ہے وہ خیال رکھے گا اور اس کو اسی طرح یوز کرے گا جس طرح سے آپ کی موجودگی میں کرتا ہے. یاد رکھیں کہ وہ کانٹینٹ دیکھنا ضروری ہوتا ہے جو آپ کے لیے فائدے کا باعث بنے, جو آپ کی زندگی میں ویلیو ایڈیشن کرے. بے معنی ویڈیو سامنے آئے تو اسکرول ڈاؤن کریں, دوسروں کی زندگیوں میں جھانکنا بند کریں, اپنے حالات کا ان سے موازنہ کرنا بند کریں, اور نہ ہی خود کو کسی سے کمتر سمجھیں. ضروری نہیں کہ ہر چمکتی ہوئی چیز سنا ہو. جو آپ کے پاس ہے اس پر شکر ادا کریں اور اپنے حال میں جئیں, خوش رہیں, اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. چلتا ہوں.